نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وأنفقوا من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين إلى آخر الآية وقال عليه الصلاة والسلام والله ما نقص الصدقة من مال شيئا صدق الله ورسوله صلى الله عليه وسلم تمام قسم کی تعریفیں وہ بڑائی وہ کبریائی وہ بزرگی وہ عظمت وہ مجد اللہ رب العزت کے لیے ہے جو ہمارا حقیقی مالک ہے حقیقی خالق ہے حقیقی مدبر ہے لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو سرور کائنات فخر موجودات احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں اللہ تعالیٰ نے سارے کائنات کے لیے رحمت بنا کر مقبوض کیا میں سب سے پہلے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جس طرح ہمیں اس مبارک مجلس میں جمع کیا ہے اسی طرح ہمیں جنت الفردوس میں جمع کرے اور میں اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس بیٹھوں کو قبول فرمائے ہماری اس عبادت کو قبول فرمائے عزیز دوستوں ساتھیوں بزرگوں ماؤں بہنوں اور خواتین اسلام اسلام ایک کامل و مکمل دین ہے ایک مہذب و مرتب و معقول دین و مذہب ہے یہ ایسا دین ہے جس کے اندر اس کی اتباع کرنے والوں کے لیے ہر قسم کے ضروریات پورے کر دیے جاتے ہیں نہ کہ صرف ضروریات اللہ رب العزت اس اسلام کے اندر اپنے بندوں کی پریشانیوں کے حلول اور سلیوشنز بھی اللہ نے رکھی ہے مختلف پریشانیوں کے یہ مختلف حل اسلام نے رکھے ہیں آج ہم اس خطبے کے اندر ان حلوں میں سے حل کی طرف اشارہ کرنے والے ہیں عزیز بزرگوں دوستوں وہ حل ہے اللہ کے راہ میں صدقہ و خیرات کرنا عزیز دوستوں یہ جو لفظ صدقہ ہے یہ عربی کا لفظ ہے صدقہ یصدقو صدقتن و صداقتن و صدقہ معنی یہ کہ سچے دل سے جو چیز نکلتی ہے اسے عربی زبان میں صدقہ کہتے ہیں اور ہم جانتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لقب الصادق الامین تھا یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سچے تھے اور اسی لیے صدقہ کو صدقہ کہا جاتا ہے کیونکہ دینے والا آدمی سچے دل سے اللہ کے لیے نکالتا ہے اور زکات کے لیے بھی اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر یہی صدقے کا لفظ استعمال کیا ہے اللہ رب العزت نے ارشاد فرماتا ہے انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل صدقات تو یہ سات صنفوں کو دینی چاہیے تو اہل علم نے بتایا یہاں پر صدقات سے مراد زکات ہے
صدقہ اور زکات میں فرق یہ ہے کہ زکات واجب ہے، صدقہ البتہ مستحب اور مستون ہے. آدمی زکات اگر نہیں دے گا تو جو پیسہ وہ زکات دینا ہے نہیں دے رہا ہے، وہ پیسہ اگر کھائے گا تو حرام کھا رہا ہے. اسی لیے کہا گیا جو آدمی مستقی ہونے کے باوجود اللہ کے راہ میں زکات نہیں دیتا تو قرآن نے ارشاد فرمایا یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتکفى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما کنزتم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون. جو آدمی اللہ کے راہ میں مستقی ہونے کے باوجود زکات نہیں نکالتا، اس کے ماتھے، اس کے پہلو اور اس کے پیٹ کو جہنم کی آگ میں تپایا جائے گا، سلجھایا جائے گا. تو عزیز دوستو زکات تو یہ دینا ہی دینا ہے، لیکن سچا ایمان اس وقت ظاہر ہوتا ہے. ان نفاق اور ایمان میں فرق اس وقت پیدا ہوتا ہے جب آدمی اللہ کے راہ میں صدقہ دیتا ہے، اللہ کے راہ میں پیسے نکالتا ہے. ہم جانتے ہیں مومنین وہ ہیں جو ہمیشہ نفاق سے ڈرتے ہیں. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جیسی ایمان کا پہاڑ، ایسی ہستی عام طور پر حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ کے پاس آتے، آ کر کہتے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پوشیدہ باتوں کو جاننے والے صحابی، مجھے بتائیے کہ آپ کے پاس منافقین کی جو فہرست ہے کیا اس میں میرا نام ہے؟ سبحان اللہ، پوچھنے والے عمر بن خطاب ہیں جن کے تعلق سے محمد رسول اللہ نے کہا وَلَوْ سَلَكْتَ فَجَّنْ سَلَكَ الشَّيْطَانُ فَجَّنْ غَيْرَ فَجِّكَ. اگر کوئی راستے پر آپ چلے تو شیطان اس راستے میں نہیں آتا. یہ تھا روب و دبدبا، یہ تھا ایمانی حرارت اور ایمانی گرمی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی. اور یہ ہستی حذیفہ بن یمان کے پاس آتی ہے اور پوچھتی ہے کہ فہرست میں میرا نام ہے یا نہیں ہے، بتا دیجیے آپ. تو حذیفہ بن یمان کہتے ہیں آپ اور نفاق ممکن نہیں امیر المومنین. لیکن امیر المومنین ساری، یعنی عمر بن خطاب ساری دنیا کو یہ نصیحت کرنا چاہتے ہیں کہ ایمان والا ہمیشہ نفاق سے ڈرتا ہے، ہمیشہ نفاق سے ڈرتا ہے. اور منافقین کی اہم علامت جیسے قرآن کہتا ہے المنافقون والمنافقات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمنکر وینہون عن المعروف ویقبضون ایدیہم نسوا اللہ فنسیہم. منافقین وہ ہیں، منافق مرد اور منافق عورت وہ ہیں جو آپس میں برائی کا حکم دے لیتے ہیں اور اچھائی سے روکتے ہیں، اور ان کے ہاتھ ہمیشہ تنگ رہتے ہیں، اللہ کے راہ میں نہیں دیتے. منافق کے لیے ممکن ہے کہ محمد رسول اللہ کے ساتھ جہاد کے لیے نکل جائے، اس کے لیے ممکن ہے کہ محمد رسول اللہ کے ساتھ فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرے، لیکن منافق اس وقت منافق ثابت ہو جاتا ہے جب اللہ کے راہ میں دینے کی بات آتی ہے. تو یہ جو پیسے آدمی جماتا ہے، چونی اٹھنی جو اپنے پاس جمع کرتا ہے، محنتوں کے ساتھ خون پسینہ لے کر کے جمع کرتا ہے، اس پیسے کو نکالنے کے لیے ایمانی حرارت کی ضرورت ہے عزیز دوست. اگر ایمانی حرارت نہیں ہے تو یہ نفاق نہیں پگھلے گا اور یہ پیسے نہیں نکلیں گے. اسی لیے ہمیشہ منافقین کی علامت یہ رہی کہ وہ اللہ کے راہ میں نہیں دیتے، اللہ کے راہ میں نہیں نکالتے. اور مومنین کی اہم صفت یہ رہی والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ. مومنین مرد اور عورت وہ ہیں جو اچھائی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں، اللہ کے راہ میں پیسے خرچ کرتے ہیں. عزیز دوستو ایمان کی اہم علامت اللہ کے راہ میں پیسے خرچ کرنا، اللہ کے راہ میں صدقہ و خیرات کرنا. زکات تو گویا کہ ایک بوتل کا ڈھانکنا تھا جسے اللہ رب العزت نے کھول دیا، اب بوتل سے جو پہلا ہے یہی صدقہ و خیرات کی شکل ہے. عزیز دوستو اللہ کے راہ میں بار بار پیسے نکالتے رہے، اور اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر ایک زبردست بہترین تعریف کی ان افراد کی جو خوشحالی اور تندرستی دونوں حالتوں میں اللہ کے راہ میں خرچ کرتے ہیں. الذین ينفقون فی سبیل اللہ فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین. مومنین وہ ہیں جو خوشحالی اور تندرستی دونوں حالت میں اللہ کے راہ میں خرچ کرتے ہیں. پیسے ہیں آپ نے دے دیا تو الگ بات ہے، لیکن جب پیسے نہیں تب بھی دینا، یہاں ایمانی حرارت کا جلو افروز ہونا ہے عزیز دوستو، کہ ایمانی حرارت رکھنے والا ہی اللہ کے راہ میں اس حالت میں بھی خرچ کرتا ہے جب اس کے ہاتھ تنگ ہوتے ہیں، جب اس کے پاس مال نہیں ہوتا.
اور اللہ رب العزت کہتا ہے یہ وہ افراد ہیں جو غصے کو پی جاتے ہیں اور اللہ رب العزت احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے یعنی تنگ دستی میں آپ خرچ کرتے ہیں تو یہ احسان کے درجے کو پہنچ جاتے ہیں جو ایمان کے اوپر کا درجہ ہے پہلا درجہ اسلام کا ہے دوسرے نمبر پہ ایمان کا درجہ آتا ہے اور تیسرے نمبر پہ احسان کا درجہ آتا ہے اور احسان کے درجے کے تعلق سے محمد رسول اللہ نے اپنی حدیث میں ارشاد فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک احسان کا درجہ جب آدمی حاصل کر لیتا ہے جب بھی عبادت کرتا ہے اس کے دل کے اندر یہ احساس ہوتا ہے کہ وہ اللہ رب العزت کو دیکھ رہا ہے اللہ رب العزت اس کے سامنے ہے اور اس کی ہر حرکت کو اللہ رب العزت دیکھ رہا ہے اس کی ہر سوچ کو اللہ رب العزت جانتا ہے اس کے ہر تصور کو اللہ رب العزت اپنے پاس اس کی واقفیت رکھتا ہے تو عزیز دوستو ایمان کی حرارت کی نشانی یہ ہے کہ اللہ کے راہ میں پیسے خرچ کریں ابو الدرداء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت مشہور صحابی یہ کہ ابو الدرداء یہ کہ ابو الدرداء ابو الدرداء بہت بڑے عالم تھے بہت بڑے عالم فقیر اور قرآن کے ماہر تھے یہ ایک صحابی تھے ابو الدرداء اور ان کی بیوی جن کا نام ام الدرداء جن کے تعلق سے ایک واقعہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں ایک مرتبہ ایک صحابی اپنے گھر کا دیوار بنانا چاہتے تھے اور جو پڑوسی تھا اس کے پاس ایک کھجور کا درخت تھا تو یہ گئے جا کر ان سے اجازت پوچھی کہ دیوار کھڑی کرنے کے لیے آپ کے درخت کا سپورٹ چاہیے اگر آپ اجازت دے دیں تو میں بغل میں ایک دیوار کھڑی کر لیتا ہوں اس زمانے میں آپ جانتے ہیں ایسی سیمنٹ کی دیوار نہیں ہوتی تھی ٹہنیوں میں اور جھاڑ کے ان سٹمز کے ذریعے سے ایک دیوار کھڑی کی جاتی تھی تو جب یہ کھڑی کرنا چاہتے تھے اجازت مانگے تو انہوں نے اجازت نہیں دی سیدھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں حاضری دی کہا یا رسول اللہ معاملہ ایسا ایسا ہے تو محمد رسول اللہ نے وہ صحابہ کو بلایا اور بلا کر کہا کہ آپ اجازت دے دیں یہ اپنی دیوار مان لیں گے تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ میں اجازت دینے کے تیار ہوں محمد رسول اللہ نے کہا کہ دیکھو تمہارے ایک درخت کے بدلے میں جنت میں ایک درخت کی گارنٹی لیتا ہوں ایک درخت کے بدلے میں جنت میں ایک درخت کی ضمانت دیتا ہوں آپ یہ درخت ان کے لیے چھوڑ دیں انہوں نے کہا کہ نہیں یا رسول پتا نہیں انہیں کیا اس کی ضرورت تھی محمد رسول اللہ کی بات کو انہیں نہیں مانا اب یہ خبر ابو الدرداء تک پہنچی کہ یہ دیوار بنانا چاہتے ہیں ایک درخت کے لیے محمد رسول اللہ نے جنت میں ایک درخت کی گارنٹی دی یہی سبجیکٹ انہیں پریشان کر رہا تھا کہ جنت میں ایک درخت فوراً دوڑے اور دوڑ کر محمد رسول اللہ سے چیک کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ نے ایسا کہا یہ بات صحیح ہے کہ ایک درخت کے بدلے اللہ رب العزت جنت میں ایک درخت دے گا محمد رسول اللہ نے کہا ہاں صحیح بات ہے فوراً دوڑتے ہیں وہ صاحب کے پاس جنہوں نے دینے سے انکار کیا جا کر کہنے لگے کہ دیکھو بھائی تم نے ایک درخت کی وجہ سے جنت کے ایک درخت کو تمہیں چھوڑ دی میں چھوڑا نہیں چاہتا ایک درخت کے بدلے الفاظ غور کریں عزیز دوست ایک درخت کے بدلے میں تمہیں ایک پورا بغیچہ دے دیتا ہوں ایک درخت کے بدلے ایک مکمل بغیچہ تمہیں میں دینے کے لیے تیار ہوں کیا تم اب تیار ہو تو انہوں نے کہا کہ ایک درخت کے بدلے ایک مکمل بغیچہ یہ تو بہترین سودا ہے انہوں نے کہا کہ ہاں میں تیار ہوں تو اس کے بعد گئے انہوں نے ایک پورا بغیچہ ان کے حوالے کر دیا اور سیدھے محمد رسول اللہ کے پاس جا کر کہنے لگی یا رسول اللہ میں نے ایک مکمل بغیچہ دے دیا ہے مکمل ایک بغیچہ دے دیا ہے جس کے اندر 100 سے زیادہ درخت ہیں یا رسول اللہ کیا مجھے ہر درخت کے بدلے جنت میں درخت ملے گا آپ نے تو کہا تھا ایک درخت کے بدلے جنت میں ایک درخت تھے میں نے اب 100 درخت اللہ کے راہ میں دے دیے یا رسول اللہ کیا مجھے درخت ملے گا تو محمد رسول اللہ نے کہا کہ ضرور مل جائے گا کتنے ذہین اور ہوشیار ہیں دیکھیے نیکیاں کمانے کے لیے آج ہمارے ذہن پورے کی پوری ہماری قوت لگتی ہے یہ پیسوں کو جمع کرنے کے لیے لیکن ہم میں سے بہت کم افراد ایسے ہیں جو اللہ کے راہ میں خرچ کرنے کے لیے ایسے ڈائنامیکل طریقے سوچتے ہیں یہ درخت کا معاملہ تھا لیکن انہوں نے یہ درخت کے بدلے 100 درخت جنت میں قائم کر لیے اللہ اکبر یہ تھے ابو الدرداء اور جیسے ہی انہوں نے پورا مکمل بغیچہ ان کے حوالے کر دیا اپنی بیوی کے پاس گئے جا کر کہا کہ میں نے آج اتنا بہترین سودا کیا ہے ام الدرداء نے کہا بخی بخ کیا بہترین سودا تم نے کیا وہ بھی مومن عورت تھی ان کے دل میں بھی ایمان تر و تازہ تھا انہوں نے اس سودا
اس سودے کو سرہایا اور پسند کیا. ایک دوسرے صحابی ہیں جن کا نام ابو طلحہ رضی اللہ عنہ. قرآن کے آیت نازل ہوئی لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. اے مومنین یاد رکھ لو تمہیں اچھائی کا وہ مرتبہ ہرگز حاصل نہیں ہو سکتا جب تک تمہارے پاس جو سب سے پسندیدہ مال ہے وہ اللہ کے راہ میں خرچ نہیں کر دیتے. پیمانہ یہ ہے, بیلنس یہ ہے کہ آپ اپنے پاس جو سب سے پسندیدہ مال ہے وہ اللہ کے راہ میں نکالے. آپ کے پاس جو مال بچ گیا اٹک گیا جس کی کوئی اہمیت نہیں, ایسے مال کو دینے سے آپ کو قیامت کے دن ویسا ہی بدلہ ملے گا. ایک مرتبہ محمد رسول اللہ مسجد نبوی میں داخل ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھا کہ کھجور لٹک رہے ہیں, ایک غنچہ لٹک رہا ہے اور قریب گئے کھجور کو چھو کر دیکھا تو معلوم ہوا یہ کھجور نہیں چوہارے. چوہارے کہتے ہیں سوکھے کھجور جس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. دیکھا کہ چوہارے اور محمد رسول اللہ حکم میں پڑ گئے اور اشارہ کر کر کہا یہ جو آدمی جس نے سوکھے کھجور دی جس کی قیمت بازار میں کم ہے, معلوم یہ ہوتا ہے کہ بچ گیا تو انہوں نے یہاں لگا دیا ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کتنا بہتر ہوتا یہ آدمی اچھے کھجور لگاتا, کیا فرق بن جاتا, کیا فرق پڑ جاتا, کچھ فرق نہیں پڑتا. کتنا بہتر ہوتا کہ یہاں اچھے کھجور لگاتا, یہاں آنے والے مسلی اچھے کھجور کھاتے. اس آدمی کو جان لینا چاہیے جس نے یہ کھجور لگائے, یہ چوہارے لگائے ہیں, قیامت کے دن اسے بھی یہی چوہارے ملنے والے ہیں. جیسا آپ اللہ کے ساتھ سودا کریں گے وہی چیز آپ کو قیامت کے دن ملنے والی ہے. آپ بہترین سودا کیا ہے تو بہترین بدلہ ملے گا قیامت کے دن. آپ نے لوکل سودا کیا, تھرڈ کوالٹی سودا کیا تو آپ کو قیامت کے دن وہی تھرڈ کوالٹی آپ کو ملنے والا ہے. تو میں ابو طلحہ کی باتوں سے بتا رہا تھا تو جب قرآن کی آیت نازل ہوئی کہ آپ اللہ کے راہ میں دیں تو سب سے بہترین چیز سے جسے آپ سب سے زیادہ پسند کرتے ہیں وہ اللہ کے راہ میں دیں. عبداللہ بن عمر کا ایک واقعہ آ رہا ہے رضی اللہ, ان کے پاس ایک لونڈی تھی جسے وہ بہت چاہتے تھے جس کا نام رمیسا تھا, جسے بہت چاہتے تھے. اور ایک دن بلائے, بلا کر کہا کہ اے رمیسا جاؤ میں نے تمہیں رہا کر دیا. عام طور پر اگر کوئی آقا اپنی لونڈی کو پسند کر لے چھوڑتا نہیں ہے اسے, لیکن عبداللہ بن عمر نے کہا کہ جاؤ میں نے تمہیں اللہ کے راہ میں رہا کر دیا جبکہ میں تمہیں بہت چاہتا ہوں. اور جب لوگوں نے پوچھا تو کہا کہ یہ میرے پاس سب سے بہترین پسندیدہ مال ہے, میں اللہ کے راہ میں نکالنا چاہتا ہوں. اللہ اکبر, دیکھیے ایمان, دیکھیے پیمانہ, دیکھیے وہ بلندی, یہ یقین کہ اللہ کے راہ میں دیں گے تو ضرور ملے گا, یہ یقین چاہیے عزیز دوستو. اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں قسم کھا رہے, قسم کھانے والے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں واللہ ما نقص صدقۃ من مال شیئا, اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, قسم کھانے والے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم صدقہ آپ اللہ کے راہ میں نکالیں گے صدقہ آپ کی دولت میں سے کوئی کمی پیشی نہیں کرتا. آپ کے پاس لاکھ روپے آپ نے دے دیا تو آپ اپنے اکاؤنٹ میں پیسوں کو نہیں دیکھیں گے, لیکن حقیقت میں جان لیجئے وہاں وہ پیسے موجود ہیں. صدقہ آدمی دینے والا اپنی دولت کو دگنی چگنی کرتا ہے, جو آدمی اللہ کے راہ میں دیتا ہے اپنی دولت کو ملٹی پلائی کر رہا ہے, اپنی دولت کو دگنی چگنی کر رہا ہے. ایک مرتبہ یہ عبداللہ بن عمر اپنے, ان کے پاس بہت سارے غلام تھے, ہزاروں کی تعداد میں تھے, تو اپنے غلاموں سے کہا کہ دیکھو مجھے آج مچھلی کھانے کا من کر رہا ہے, میرے لیے مچھلی خرید کرو. تو مچھلی کھانے کے لیے مدینہ والے اس زمانے میں عام طور پر ایک جحفہ ایک علاقہ ہے وہاں جایا کرتے تھے. تو عبداللہ بن عمر اپنے ساتھیوں کو گئے لے کر وہاں مچھلی کھانے کے لیے, تو ساتھی ادھر ادھر گئے تو کسی تالاب سے ایک بڑی مچھلی لائے اور وہ مچھلی پکا رہے تھے. اور عبداللہ بن عمر سفر کر کر آئے ہیں, مچھلی کھانے کے لیے بےتاب ہے, مچھلی تیار ہو رہی ہے اور مچھلی جب سامنے پیش کر دی گئی اتنے میں دیکھ کے رہے ہیں کہ وہاں پر ایک سائل آیا, اللہ کے راہ میں مانگنے والا آ گیا, کہا کہ مجھے کچھ چاہیے کھانے کے لیے. عبداللہ بن عمر نے کہا کہ اس مچھلی کو اسے دے دو. تو ان کے ساتھ لوگ تھے جنہوں نے مچھلی کو پکڑنے میں کافی وقت صرف کیا, مچھلی کو تیار کرنے میں کافی وقت صرف کیا. انہوں نے کہا کہ اے عبداللہ بن عمر اگر آپ چاہیں تو کوئی دوسری چیز دے دیں وہ کھا جائے, کوئی معاملہ نہیں ہے, آپ چاہیں تو کھجور دے دیں, دوسرے کوئی چیز آپ کے پاس تو ہے دے دیں,
لیکن یہ چیز جس کی آپ نے خواہش کا اظہار کیا اور اس کے لیے ہم اتنی دور چل کر آئے آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ تو عبداللہ بن عمر نے قرآن کی آیت پڑھی کہا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. اللہ کے پاس قانون یہ ہے, قانون یہ ہے کہ آپ اچھائی کا مطلب ہر کس حاصل نہیں کر سکتے جب تک کہ آپ اللہ کے راہ میں وہ مال نہیں نکالتے جسے تم سب سے زیادہ چاہتے ہو. تو عبداللہ بن عمر نے کہا کہ مچھلی دے دی جائے تو وہ فقیر مچھلی پوری کھا کر چلا گیا اور عبداللہ بن عمر کھجور کھا کر واپس اپنے گھر آ گئے بغیر کسی ملال کے, بغیر کسی بےقراری کے. اللہ اکبر, اللہ کے ساتھ سودا ہے. جو آدمی اللہ کے پاس مال پہنچاتا ہے اللہ کے ساتھ سودا کر رہا ہے. اللہ اکبر, اللہ کے ساتھ سودا ہے. ایک مرتبہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی بکری تحفے کے طور پر آئی تو محمد رسول اللہ نے اپنی چہیتی بیوی مائی عائشہ رضی اللہ عنہا سے کہا کہ چلو اس بکری کو تیار کر کے اسے اللہ کے راہ میں خرچ کر دینا, اللہ کے راہ میں صدقہ دے دینا. تو مائی عائشہ نے اسے تیار کیا اور سب کچھ اللہ کے راہ میں دے دیا. محمد رسول اللہ واپس آئے تو پوچھا کہ کیا کیا تم نے؟ تو مائی عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہا کہ ہم نے سب کچھ اللہ کے راہ میں دے دیا, صرف ایک پیر باقی رہ گیا ہے, صرف ایک پیر باقی رہ گیا ہے, باقی سب ہم نے اللہ کے راہ میں دے دیا ہے. تو محمد رسول اللہ نے کہا کہ نہیں, تمہارے الفاظ صحیح نہیں, تمہارے الفاظ درست نہیں, یہ کیلکولیشن تمہارا غلط ہے. تم یہ کہو کہ صرف ایک پیر ہی رہ گیا, صرف ایک پیر ہی ہم نے چھوڑ دیا ہے, باقی کے تین پیر اور پورا جسم ہم نے سیو کر لیا ہے. یعنی جو اللہ کے راہ میں دے دیا ہے وہ رہ گیا ہے, جو اللہ کے راہ میں نہیں دیے وہ چھوڑ گیا. ایک پیر جو نہیں دیے, کہہ رہے ہیں محمد رسول اللہ کہ یہ ہم سے چھوڑ گیا ہے, اس کا اجر ہم سے چھوڑ گیا ہے, بقیہ جو تم نے اللہ کے راہ میں دے دیا ہے یہ اصل میں ہمارے اکاؤنٹ میں ہے. تو اسلام یہ بتاتا ہے کہ آپ اللہ کے راہ میں دیں گے تو آپ اپنے اکاؤنٹ میں اسے ایڈ کیجئے, سبٹریکٹ مت کیجئے, اس کا اضافہ کیجئے, آپ اسے اس کا نقصان مت کیجئے اپنے دولت میں. آپ کی دولت اللہ کے راہ میں دینے سے ہرگز ناقص کم نہیں ہوتی. تو ابو طلحہ رضی اللہ عنہ جب قرآن کی آیت نازل ہوئی سیدھے محمد رسول اللہ کے پاس پہنچ گئے, کہا کہ یا رسول اللہ, یا رسول اللہ آپ کے مسجد کے سامنے یہ جو بغیچہ ہے جس کا پانی آپ بڑے مزے سے پیتے ہیں, میٹھا اس کا پانی ہے, جس بغیچے کا نام بیروحا ہے, مدینے والے سب آپ جانتے ہیں, کافی مشہور بغیچہ تھا, اس کے مالک تھے ابو طلحہ رضی اللہ عنہ. کہا کہ یا رسول اللہ آج جو آیت نازل ہوئی اس نے مجھے جھنجھوڑ دیا, میرا پورا وجود جھنجھوڑ گیا. یا رسول اللہ یہ لیجیے چابیاں, اس بغیچے کو میں آپ کے لیے دے رہا ہوں, اللہ کے لیے دے رہا ہوں, یہ پورے کا پورا بغیچہ آپ کے لیے, یہ سب سے چہیتہ مال ہے میرے پاس جو میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں. محمد رسول اللہ نے کنجیاں لی, کہا کہ تم نے کیا بہترین سودا کر لیا, تم نے کیا بہترین سودا کر لیا. اور اس کے بعد محمد رسول اللہ نے کہا کہ جاؤ اس دولت کا ایک حصہ اپنے خاندان والوں میں تقسیم کرو اور ایک حصہ لا کر ہمارے پاس دے دو. تو ابو طلحہ گئے سب سے پہلے اور اپنی بیوی سے آواز دے کر کہا کہ اے ام طلحہ باہر نکلاؤ, ہم نے اللہ کے راہ میں سودا کر لیا ہے. اور وہ عورت نکلی تعریف کرتی ہوئی, ستائش کرتی ہوئی, ولولاتے ہوئے, بھڑکتے ہوئے, چیختے ہوئے, چلاتے ہوئے نہیں نکلی بلکہ خوشی خوشی نکلی, کیونکہ وہ جانتی تھی سودا اللہ رب العزت کے ساتھ ہوا, سودا اللہ رب العزت کے ساتھ ہوا. اور عام طور پر محمد رسول اللہ یہ کہا کرتے تھے دعو مرضاکم بصدقہ, اپنے مریضوں کا علاج صدقہ کے ذریعے سے کیا کرو, اپنے مریضوں کا علاج, مریض کا علاج ڈاکٹروں کے پاس ہوتا ہے. محمد رسول اللہ کہتے ہیں کہ نہیں نہیں یہ آپ کیلکولیشن غلط کر رہے ہیں, آپ علاج کیجئے سب سے پہلے صدقہ کے ذریعے سے, اللہ کی راہ میں دیجئے, اس کے بعد دیکھیے کہ کیسے یہ بیماری کا علاج ہوتا ہے. آج لوگ مختلف قسم کی بیماریوں میں ملوث ہو کر اور ڈاکٹر انہیں کافی مایوس کر دیتے ہیں, کہتے ہیں کہ اب اس کے بعد کوئی علاج ہونے والا نہیں ہے, اب بچے کو چاہیے ہمیں جو آپ نے گھر میں بتا دو. اور اتنی بڑی لسٹ ہے ان کے پاس, یہ بیماریوں کا کوئی علاج نہیں. لیکن جان رکھے چاہے وہ بیماری جتنی بھی گھنا ہوئی کیوں نہ ہو, جب آدمی اللہ کے راہ میں صدقہ کرتا ہے اس بیماری کا ضرور بھی ضرور علاج ہے, چاہے وہ سب سے جو ہے کرونک ڈیزیز کیوں نہ ہو, سب سے کھناوری بیماری کیوں نہ ہو, اس کا علاج عزیز دوستوں صدقہ کے ذریعے سے ہو سکتا ہے. ایمان والوں نے بارہا تجربہ کیا اور بارہا اس سے فائدہ اٹھائے. دعو مرضاکم بصدقہ, ایک مشہور محدث ہے جن کا نام حاکم مستدرک حاکم, ان کی کافی مشہور حدیث کی کتاب ہے. ان کے تعلق سے آتا ہے کہ ایک مرتبہ ان کے جسم میں ایک
فوراً نکل آیا. کافی علاج معالجہ کیے، کافی پیسے خرچ کیے، یہ پھوڑا جانے کو نہیں مان رہا تھا. یہاں تک کہ مایوس ہوئے کہ اب یہ پھوڑا جانے والا نہیں ہے، موت کے منتظر ہو گئے اور اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کے رونے لگے، مانگنے لگے، یا اللہ اس بیماری کا علاج دے دے. ایک مرتبہ اپنا درس دے رہے تھے، محدث سے حدیث سنا رہے تھے، تو اپنے درس میں اپنے شاگردوں سے کہا کہ آپ اس تعلق سے میرے لیے دعا کریں. دوسرے دن ایک عورت نکل کر آتی ہے، آ کر کہتی ہے کہ اے امام صاحب، میں نے خواب میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور محمد رسول اللہ نے کہا کہ حاکم سے کہو کہ اللہ کے راہ میں صدقہ کریں، اللہ کے راہ میں پانی کا سبیل لگائیں اور اس کے بعد دیکھیں گے اس کا معاملہ تھم جائے گا، ختم ہو جائے گا. تو حاکم رحمہ اللہ نے دوسرے دن اپنے گھر کے پیچھے ایک بہت بڑا سبیل لگایا اور ایس کا پانی ڈالا، ایس کے برف لائے اور ڈال ڈال کر لوگوں کو انہوں نے پانی پلانا شروع کیا، مسافروں کو، رہ گزروں کو. تو حاکم کہتے ہیں کہ صرف تین دن کے اندر میں نے یہ محسوس کیا کہ میرا یہ گھوڑا، میرا یہ دمبل پھٹ گیا اور میرے زخم میں سوپ پیدا ہونا شروع ہو گیا، اور ایک ہفتے کے اندر ایسی میری جلد بن گئی گویا کہ کبھی نہ گھوڑا تھا ہی نہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. دعو مرضاکم بالصدقہ، اللہ کی راہ میں آپ صدقہ کریں اور اس کے بعد اپنے مریضوں کا علاج کریں اور ہر پریشانی کا علاج اس میں. سبحان اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں الصدقۃ تطفئ غضب الرب. اللہ اکبر، یہ جو صدقہ ہے اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے. مومن کو پریشانیاں آتی ہیں دو اسباب کی وجہ سے، تیسرا نہیں. یہ ایک اللہ رب العزت اس کی گناہوں کو بجھا رہا ہے، اس کے گناہوں کو دھو رہا ہے، پریشانی دے کر اس کے گناہوں کو دھو رہا ہے. نمبر دو بغیر کسی گناہ کے اگر کوئی مصیبت آئے، مانا یہ ہے کہ آخرت میں درجے بلند ہوتے جا رہے ہیں. اللہ دو میں سے ایک ہے، تیسرا نہیں. یہ مومن کے لیے، جو آگے فاسق فاجر ہوگا، جس کے دل میں ایمان نہیں ہوگا، اسے سمجھ میں نہیں آئے گا کہ مجھے پریشانیاں کیوں آ رہی ہیں. لیکن مومن جو ہوتا ہے، اب اس کے سامنے صرف دو کے ایک آپشن، یہ کہ کوئی غلطی ہوئی ہے اور اللہ رب العزت اس غلطی کو معاف کروا رہا ہے، یا تو پھر آخرت میں بلند درجے دینا چاہ رہا ہے، اس لیے یہ مصیبت مجھے آئی ہے. تو عزیز دوستو، صدقہ آپ کریں گے تو اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرتے ہیں، اور مصیبت آتی ہے اللہ کے آپ کے روٹنے سے، آپ سے روٹنے سے. جب آپ صدقہ کریں گے اللہ کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اللہ معاف کر دیتا ہے، اللہ رب العزت اس بندے کے درجوں کو بلند کر دیتا ہے. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئه فاستغفروه انه الغفور الرحيم. صلى الله عليه وسلم.